शरीयत और लॉजिक साथ साथ। अस्सलामु अलैकुम और सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सही तलफ़्फ़ुज़ बता दें। अस्सलामु अलैकुम का है अस्सलामु अलैकुम, जो आजकल लोगों ने साशे पेश कर रहे हैं सलाम, अस्सलाम अलैकुम, ऐसे सलाम हो रहा है अस्सलाम अलैकुम। हमारे एक उस्ताद से बड़े मिज़ाहिया थे, उनको जब कोई सलाम करता ना तो जवाब में कहते ये जवाब देते थे। तो हम उनसे कहते ये क्या, उन्होंने कहा सलाम में भी सीन की हल्की सी आवाज़ आई है तो जवाब भी उसी स्टाइल का होगा, बस। तो सलाम हो भाई अस्सलामु अलैकुम, आप पर सलाम, जवाब में वालेकुम अस्सलाम। और जब दुरूद पढ़ें तो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें कोई टाइम खर्च नहीं होता। लोग कहते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अरे तमीज़ से बोल दे यार, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। कितना टाइम लगेगा, पबजी में इतना घंटों गुजार के टाइम ज़ाया करते हो यार, दुरूद शरीफ तमीज़ से नहीं पढ़ा जाता। रसूल हमारे हज़रत फरमाते थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सबसे बेहतरीन लक़ब है रसूलुल्लाह। मैं अक्सर बयान में देखता हूँ, बोलता हूँ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्योंकि नबी का जो है ना, इससे बेहतर कोई ओहदा है नहीं कि आप अल्लाह के क्या हैं, रसूल हैं, अल्लाह के नुमाइंदे। तो सबसे प्यारा लफ्ज़ क्या है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो तमीज़ से बोला करें, शॉर्टकट ना मारे करें रसूलुल्लाह आप ने फरमाया, यूँ बोल रहे होते हैं लोग। जैसे मैं सवाल पढ़ता हूँ ना, ऐसे लोग दुरूद पढ़ते हैं। तो भाई ये तमीज़ से सलाम पढ़ा करें, लिखा भी करें। हज़रत अबू बकर ने मुसैलमा कज़्ज़ाब को इसलिए कत्ल किया क्योंकि वो सहाबा कराम और मदीना पर हमला करने लगा था। नई रिपोर्ट आई है भाई सामने, वो झूठी नबूवत का दावा किया था, इसलिए कत्ल किया था उसको। मेरा एक दोस्त एक लड़की से मोहब्बत करता है, लड़की भी से मोहब्बत करती है, इनके घर वालों को नहीं मालूम, वो फिर भी मोबाइल लेकर घर में छुप के इस तरह बातें करती है। अच्छा, 1 बजे से पूरा टाइम लिखा हुआ है भाई। और दोस्त को समझाओ गलत है, अल्लाह के बंदो गलत है, निकाह का पैगाम भेजो, मान जाएं ठीक है, नहीं तो कहीं और। ये इस तरह से मोबाइलों पे बातें करना, अपनी सेहत भी बर्बाद होगी, टाइम भी बर्बाद होगा, कुछ भी हासिल नहीं होगा। मुफ्ती साहब, मेरी बीवी ने मुझसे खुला लिया, तमाम झूठ, और जज के सामने मैंने ना साइन किए और ना इस खुला को तस्लीम किया। मेरी बीवी बात करने के लिए राज़ी नहीं है। मैंने फ़तवा भी लिया बिनूरी टाउन से, वो भी मेरे हक़ में आया, इसका हल बताएं। भाई जब आपने फ़तवा भी ले लिया, आपके हक़ में फ़तवा भी आ गया कि ये खुला सही नहीं है, तो फिर आपकी बीवी है वो। अब मुफ्ती तो इससे ज़्यादा कुछ नहीं कर सकता ना तो आपकी बीवी कहाँ से दिलाएगा? मुफ्ती ने आपको फ़तवा दे दिया कि ये आपकी बीवी है। अदालत का जो खुला है, इस हर जगह कलदम नहीं होता, याद रखो, बाज़ जगह अदालत का खुला मोतबर भी होता है, लेकिन मुफ्ती साहब ने बता दिया आपको, बिनूरी टाउन के मोतबर इदारा है, कि भाई ये खुला क्या है, कलदम है। तो अब आपकी वाइफ को चाहिए कि अल्लाह से डरें, वो अगर कहीं और निकाह करेंगी तो वो ज़िना होगा। अदालत अपनी बीवी को तलाक दे सकती है, जज साहब, दूसरों की बीवियों को जज साहब तलाक़ें नहीं दे सकते। तलाक का राइट अल्लाह ने किसको दिया है? मर्द को दिया है। मेरा एक दोस्त है, वो एक लड़की को पसंद करता है और वो लड़की भी मेरे दोस्त को पसंद करती है, और तो अपने रख के ना अपने दोस्तों पे सुना रहे होते, अपनी बात होती है, रख के किस पे सुना रहे होते हैं? दोस्तों। और मेरे दोस्त को पसंद करती है और दोनों निकाह करना चाहते हैं, लेकिन लड़की पश्तो स्पीकिंग है और इसके घर वाले कहते हैं हम शादी के मामले में पठान लोगों के अलावा किसी से शादी नहीं करेंगे। इस पर रोशनी डाल दीजिए भाई लड़की के वालिदैन को चाहिए कि अगर लड़की कहीं निकाह करना चाहती है तो कौम को ना देखें, वो लड़की का निकाह कर दें। ये सिर्फ पठान में नहीं, हर कौम में ही है ये। मुहाजिर कहते हैं हमने सिर्फ मुहाजिरों में करनी है, पठानों में नहीं करनी। पंजाब वाले कहते हैं हमने सिर्फ पंजाबियों में करनी है, सिंधी कहते हैं हमने सिर्फ सिंधियों में करनी है। ये हर कौम की बीमारी है। तो इसलिए ये ना देखो, अगर लड़की कहीं निकाह करना चाहती है, अपनी कौम में निकाह बेहतर ज़रूर है कि वो अपने मिजाज को समझते हैं अपनी कौम के लोग, लेकिन ये कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है। लड़की अगर किसी गैर कौम में निकाह करना चाह रही है, चाहे मुहाजिर हो, पठानों में चाह रही है, तो मुहाजिर को चाहिए ना रोके उससे। पंजाबियों में चाह रही है तो पठान को चाहिए कि पंजाबियों में चाह रही है तो ना रोके। तो ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है, सही हदीस है, लन तरा लिल मुतहाब्बैनी मिथलन निकाह। आपने फरमाया दो मोहब्बत करने वालों में निकाह से बेहतर कोई चीज़ नहीं है। तो जहाँ मोहब्बत हो, वालिदैन को चाहिए वहाँ निकाह कर देना। और ये हदीस किस मौके पर फरमाई आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? ये एक बच्ची थी जो गरीब सहाबी से निकाह करना चाहती थी, और उसके जो वली थे, अब्बा का वालिद का इंतकाल हो गया था, उसके वली थे ना चचा, वो मालदार सहाबी से निकाह करना चाह रहे थे।
اب بتاؤ مالدار سے نکاح کرنا بہتر ہی ہے نا بھائی, مالدار سے نکاح میں اس بچی کا زیادہ فائدہ ہے نا, خوب کھانے پینے کو ملے گا. لیکن بچی پسند کس کو کرتی تھی؟ غریب صحابی کو. بظاہر یہ بالکل گھاٹے کا سودا ہے. تو ان کے چچا نے اس بچی کا نکاح کرا دیا مالدار صحابی سے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتا چلا تو آپ نے وہ نکاح کلعدم قرار دے دیا, کیونکہ وہ بچی کی پرمیشن نہیں تھی, اس میں اجازت نہیں تھی. اور پھر آپ نے اس بچی کا نکاح کرایا ان غریب صحابی سے. اور اس موقع پر آپ نے فرمایا لن ترى للمتحابین مثل النکاح, دو محبت کرنے والوں میں نکاح سے بہتر کوئی چیز نہیں. یعنی کیا فرمایا کہ جہاں محبت, جس سے محبت ہے اس کو جہاں چاہ رہی ہے وہاں نکاح کرو اس کا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو اس لیے بھائی اپنی قوم, چاہے مہاجر ہو, پنجابی ہو, پٹھان ہو, اپنی قوم کا وہ مسلط نہ کرو. اگر بیٹی کہیں نکاح کرنا چاہتی ہے تو وہ بے شک غیر قوم کا ہے, تو اگر اس میں کوئی بڑی خرابی, کوئی خدا نہ چرسی ہے, ہیروئنچی ہے, کیونکہ بچیوں کا کوئی بھروسہ نہیں ہوتا, کسی کو بھی کسی بھی ٹائم پہ چاہ سکتی ہیں. وہ کوئی سٹا لگا رہا ہے, اس نے تھوڑا سا ان کو بھی پلا دیا سٹا ٹھیک ہے نا, تو ان کو بڑا مزہ آیا تو اسی پہ عاشق ہو گئی. تو بچیاں تو بیچاری ناسمجھ ہوتی ہیں. تو ایسا ہی نہیں, ماں باپ انکوائری کریں کہ بندہ اس قابل بھی ہے کہ اس کو اپنے خاندان میں لایا جائے, خاندان کا فرد بنایا جائے. تو اگر اس میں کوئی دوسری خرابی نہیں ہے, بڑی خرابی, تو پھر شریعت کا حکم یہی ہے کہ بچی کی چاہت کو سب سے پہلے رکھا جائے گا. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ اور اس کی مرضی کے بغیر کسی کو اس پہ مسلط کرنے کی اجازت نہیں ہے. بعض خاندانوں میں بڑا ظلم ہوتا ہے بیٹیوں پہ, نہیں چاہ رہی ہوتی زبردستی تھوپ دیتے ہیں جا کے. تو یہ ظلم ہے, اس کا گناہ ملے گا, قیامت کے دن اس کا جواب دینا پڑے گا والدین کو, جو بھی والدین اس طرح کرتے ہیں. دیکھو اسلام کا پتہ اسی وقت چلتا ہے جب آپ اپنی چاہت کے خلاف اسلام کے حکم کو فالو کرتے ہو. بھائی جب تک اسلام آپ کے کلچر کو سپورٹ کر رہا ہے پھر تو ہر آدمی اسلام کو فالو کرے گا نا. بھائی اسلام میرے کلچر کو اگر کو سپورٹ کر رہا ہے, بھائی ہمارے یہاں کلچر کیا ہے, ولیمہ ہم سب کرتے ہیں نا, تو اسلام بھی کہتا ہے ولیمہ کرو, تو پھر سارے ہی کر رہے ہیں. تو یہ ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, لیکن اس سے آپ کا مسلمان ہونا تھوڑی پتہ چلے گا. کیا خیال ہے؟ اس سے تھوڑی پتہ چلے گا. پتہ جب چلے گا جب آپ کا کلچر کچھ اور کہہ رہا ہو اور اسلام کچھ اور. آپ کا کلچر یہ کہہ رہا ہے کہ بچی کی شادی ماں باپ جہاں چاہیں کر دیتے, بچی سے نہیں پوچھتے بس. لیکن اسلام کیا کہہ رہا ہے؟ آپ کو بیٹی سے پوچھنا پڑے گا, اس کی چاہت کا خیال بولو بھائی کرنا پڑے گا. میں نے بڑے بڑے علماء کو دیکھا ہے, ان کی بچیاں بہت نو عمر تھیں, بالغ ہوئیں, اب خود پوچھتے ہوئے شرم آتی ہے باپ کو. تو انہوں نے کہیں رشتہ کیا تو ماں سے کہلوایا بچی کی, یا کہیں رشتہ داروں سے کہ بھائی اس کو علیحدگی میں لے جا کے بچی سے پوچھو کہ یہ دل سے راضی, کیونکہ بعض دفعہ بچیاں سامنے شرما رہی ہوتی ہیں بولتے ہوئے, ماں کے سامنے بھی شرما رہی ہوتی ہیں کہ ماں ابا کو شکایت لگا دے گی. تو باپ نے کیا کیا, عالم تھے, انہوں نے کہا کہ بھائی الگ سے لے جا کے نا کسی سہیلی کے ذریعے, فرینڈ کے ذریعے پوچھواؤ, اس کے سامنے اپنی راز کی بات اگلے گی. تو ایک بہت عالم تھے, بڑے مشہور ہیں, انہوں نے کیا کیا, انہوں نے مجھے بتایا کہ میں نے یہ کیا کہ میں نے ایک لڑکی کو, بچی کو بتایا کہ میری بیٹی سے جا کے پوچھو کہ میں یہاں تمہارا نکاح کر رہا ہوں, دل سے راضی ہو یا نہیں, تمہارے ابا کر رہے ہیں یہاں, اور اگر کسی اور سے چاہتی ہو تو بتا دو. لیکن یہ کہا کہ یہ نہیں کہنا کہ ابا نے کہا ہے, کیونکہ پھر وہ نہیں بتائے گی. بات نہیں آ رہی سمجھ میں؟ یعنی اس کی فرینڈ کے ذمے لگایا کہ اس کے دل میں اگلواؤ ہے کیا. بہت مشکل ہے بات سمجھانا, صحیح ہے, کیونکہ بچیاں اپنی فرینڈ کے سامنے تو لڑکی بتا دے گی نا, رشتہ داروں کے سامنے نہیں. اس کے دل میں کہ اگر یہاں نہیں کہیں اور ہے تو بتا دے. یہ بات آ رہی ہے؟ تو چونکہ اسلام کو فالو کر رہے ہیں نا بھائی, اسلام کا تو یہی حکم ہے. بھائی اس کے دل میں اگر کوئی ہے تو باپ کو تو بتاتے ہوئے شرمائے گی, ابا کہیں اچھا ہم نے گھر میں اسلامی ماحول ہے اور تمہارے دل میں کسی کو بسا کے بیٹھی ہوئی ہے تو ہیں, تو وہ الٹا غیرت کے تانے دینا شروع کر دیتے ہیں. او بھائی بسانا نہ بسانا ایک الگ کہانی ہے, لیکن نکاح وہیں ہوگا جہاں اس کی چاہت ہے. وہ بسانا اچھا کام نہیں تھا, آنکھ مٹکا جو موبائل پہ اگر ہو گیا تو غلط ہوا, ٹھیک ہے. لیکن اگر یہ کہیں چاہتی ہے, بعض دفعہ یہ سب احتیاطوں کے باوجود بھی انسان کسی کو پسند کرنے لگتا ہے. میتوں میں آج کل ملاقاتیں ہو جاتی ہیں, میں نے بتایا تھا نا کتنی شادیاں میتوں میں ہوئی ہیں, روتے روتے ایک دوسرے کو پسند کر لیا. تو کب تک چھپو گے پیڑوں کی آڑ میں, کبھی تو ملو گے لنڈا بازار میں. یہ اسی موقع کے لیے, ٹھیک ہے. تو ان والد محترم نے کیا کیا ہے کہ اپنی بیٹی کے کسی سہیلی کو, فرینڈ کو کے ذمے لگایا کہ اس سے پوچھو, اس کا راز اگلواؤ اور میرا نام نہ آئے, تاکہ ایسا نہ ہو کہ میں اس
چاہتی کہیں اور تھی اور ہم پہنا کوئی اور دیں, ٹھیک ہے, پھر دل میں کوئی اور ہوگا, سامنے کوئی اور ہوگا, اسی سے تو سارے فسادات ہوتے ہیں. پھر وہی قصہ ہو جائے گا, وہ سنا دوں, بہت دفعہ ہو گیا, بس آپ تھک بھی گئے ہیں, آخری وہی قصہ ہو جائے گا. وہ ایک آدمی, آج کل ماں باپ اس کا خیال نہیں کر رہے ہیں, تو پھر یہ ہو رہا ہے, اب میمز بنانا شروع کر دیے لوگوں نے, یہ بڑے مسئلہ ہے یار. تو پھر وہی ہوگا کہ وہ آدمی گیا اور اپنی بیگم سے کہتا ہے آج سے تم ہی میری کائنات. وہ تو بیچارہ کسی اور سینس میں کہہ رہا تھا, تم ہی میری کائنات, تم ہی میری راحت, تم ہی میری مسرت. اس نے کہا اچھا. اس نے کہا کہ جب اس نے سارے راز اگل دیے ہیں تو پھر ہم بھی. اس نے کہا ٹھیک ہے, پھر ستار بھی تم, غفار بھی تم, وسیم بھی تم, جمشید بھی تم, پھر یہ ہوگا. تو سختی کریں اتنی جتنی اسلام نے آپ کو اجازت دی ہے. تو بچی جہاں چاہتی ہے, ہاں غلط جگہ چاہ رہی ہو, چرسی کو دل دے بیٹھی, ٹھیک ہے نا, تو وہ اس طرح کے پھر ٹھیک نہیں. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی, عمل کی توفیق عطا فرمائے. اسلام میں بڑی راحت ہے یار, بڑی راحت ہے. اسلام پہ چلو گے, گھر بھی خوش رہے گا, خود بھی خوش رہو گے, ورنہ بچیاں بھی بد دعائیں دیتی رہیں گی, ابا نے پتہ نہیں کیا مصیبت مجھے پہنا دی ہے. کافی ہو گیا, بس اب جا سکتے ہیں آپ لوگ. مزاروں